بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما. آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم بھائیو، نفس کے حقوق اور آداب کے تعلق سے اس سے پہلے کے درس میں کچھ باتیں ذکر کی گئی تھیں. نفس یعنی کہ دل، اس کی اصلاح، اس کے سدھار اور اس کو صاف کرنے، گناہوں سے پاک کرنے کے کچھ آداب ہیں، کچھ اعمال ہیں، کچھ ضروری چیزیں ہیں جن کی بنیاد پر ہم اپنے دل کو صاف کر سکتے ہیں، گناہوں سے پاک کر سکتے ہیں، نفس کی تعدیب کر سکتے ہیں. ان میں سے سب سے پہلی چیز توبہ ہے. توبہ کرنا، اس سے اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ راضی اور خوش ہوتا ہے. دوسری چیز، اللہ تبارک و تعالی اس کی بنیاد پر انسان کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اسی طرح جو دل پر لگے ہوئے داغ ہیں، کالے دھبے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اسے بالکل توبہ کرنے کی وجہ سے صاف کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے. لیکن وہ کون سی توبہ ہے جس توبہ کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو صاف کر دیتا ہے، ہماری نفس کو پاک کر دیتا ہے؟ وہ صدق دل سے کی جانے والی سچی توبہ، جسے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی سورۃ التحریم کی آیت نمبر 8 میں کہتا ہے: یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اے ایمان والو، تم اللہ تبارک و تعالی کے سامنے اللہ کی طرف خالص دل سے رجوع کرو. توبۃ النصوح جس کو کہتے ہیں، خالص توبہ. عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، قریب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے. ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور اللہ تعالی تمہیں اس توبہ کی بدولت ایسی جنتوں میں داخل کریں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں. تو اس آیت کریمہ میں جس توبہ کی بات کی گئی ہے، وہ توبہ توبۃ النصوح ہے، جس کو خالص توبہ یا جس دوسرے معنی میں، دوسرے الفاظ میں سچی توبہ سے تعبیر کیا گیا ہے. یعنی جو آدمی اپنے نفس کو پاک کرنا چاہتا ہے، صاف کرنا چاہتا ہے، اپنے گناہوں سے اپنے نفس کو، اپنے دل کو پاک کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ سچی توبہ کرے، خالص توبہ کرے. اور خالص توبہ میں بنیادی طور پر تین چیزیں ہیں. نمبر ایک، پہلی بات یہ ہے کہ جو گناہ ہم سے ہوئے ہیں اس کے اوپر شرمندہ ہونا. ہم سے گناہ ہو گیا، کوئی بھی بڑا گناہ ہوا، چاہے وہ لا علمی کی صورت میں یا علم ہوتے ہوئے جان بوجھ کر کے ہم نے اس کو گناہ کو کیا ہے، تو اس گناہ پر سب سے پہلے ہمیں
شرمندہ ہونا ہے. مثال کے طور پر کسی سے نماز جان بوجھ کر کے چھوٹ گئی. اب فرض نماز کو جان بوجھ کر چھوڑنا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہیں، اور مسلسل انسان اس کے اوپر عمل کرتا ہے تو بعض دفعہ انسان دائرہ اسلام سے بھی نکل جاتا ہے. تو انسان کبیرہ گناہوں کا ارتکاب کرے، اس کی وجہ سے اس کے دل کے اوپر ایک ڈاٹ لگ جاتا ہے، سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے. اب وہ آدمی اس گناہ کے اوپر شرمندہ ہو، مجھے یہ افسوس ہے کہ میری فلاں نماز چھوٹ گئی، مجھے افسوس ہے کہ میں مجھ سے فلاں کام ہو گیا، مجھ سے جھوٹ بول دیا گیا، کسی کو میں نے دھوکہ دے دیا، غش کر دیا، کسی کے مال کو ناجائز طریقے سے میں نے ہڑپ لیا، کسی کے اوپر میں نے ظلم کر دیا، زیادتی کر دی، کسی کا مال چوری کر لیا، ڈکیتی کر لیا، یا کسی کے ساتھ بدکاری کا معاملہ ہو گیا. الغرض جتنے بھی بڑے بڑے گناہ ہیں، ان گناہوں کی وجہ سے انسان کے دل کے اوپر ایک ڈاٹ، ایک نقطہ لگ جاتا ہے، سیاہ نقطہ، جس کا تذکرہ پچھلے درس میں ہوا تھا. وہ جو سیاہ نقطہ اور کالے جو دھبے ہمارے دلوں پر لگتے ہیں، اس کو صاف کرنے کے لیے بنیادی طور پر پہلی چیز یہ کہ ہمیں ان گناہوں پر شرمندہ ہونا ہے، نادم ہونا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، پہلی بات. دوسری بات، توبۃ النصوح کے لیے، خالص توبہ کے لیے جو دوسری بنیادی چیز جو ضروری ہے وہ یہ کہ انسان جو گناہ وہ کر چکا ہے اس کے لیے آئندہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کریں، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، آئندہ ایسا کوئی گناہ نہیں کریں گے، اس بات کا پورا اور پکا ارادہ کرنا. اور اسی طرح سے تیسری بات یہ ہے کہ انسان سے جو گناہ ہوا ہے اس کے تعلق سے گڑ گڑا کر عاجزی کے ساتھ اللہ سے معافی مانگنا کہ اللہ میں نے یہ گناہ چاہے وہ جان بوجھ کر کے کیے ہوں یا انجان میں کیے، پروردگارہ ان تعذبہم فإنہم عبادک وان تغفر لہم فإنک انت العزیز الحکیم. گناہ مجھ سے ہوئے ہیں پروردگارہ، اگر تو ہمیں معاف نہیں کرتا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اگر تو ہمارے اوپر رحم نہیں کرتا، ہمیں معاف نہیں کرتا تو لنکونن من الخاسرین، پروردگارہ ہم خسارہ اٹھانے والے، نقصان اٹھانے والے اور گھاٹے کا سودا کرنے والے لوگوں میں سے ہو جائیں گے. اور یہ دعا کس کی ہے؟ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. کب؟ جب ان سے بڑا گناہ ہوا. جانتے ہیں بڑا گناہ ان سے کیا ہوا تھا؟ اکل حرام، حرام کام، یعنی حرام لقمہ انہوں نے کھا لیا تھا. منع کیا تھا کہ اس درخت کے قریب مت جانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے منع کیے گئے، اس کے باوجود انہوں نے شیطان کی بات میں آ کر کے اس حرام کام کو کیا، بڑے گناہ کا ارتکاب کیا. تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اور ربنا میں انسان کی خاکساری اور عاجزی ہے، ہم اللہ سے کہتے ہیں اللہ اس بات کی میں عاجزی اور انکساری کے ساتھ میں تجھ سے گزارش کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں پروردگارہ جو گناہ ہم سے ہوئے ہیں اسے معاف فرما دے. تو یہ بنیادی طور پر تین شرطیں ہیں توبۃ النصوح کے لیے. لیکن یہ کب ہوگا؟ جب یہ اللہ رب العزت کے حقوق میں کوتاہی ہے، یعنی جس کو ہم حقوق اللہ کہتے ہیں. اگر حقوق اللہ میں کوتاہی تو یہ صرف تین شرطیں، لیکن اگر حقوق اللہ کے علاوہ حقوق العباد میں، بندوں کے حقوق میں اگر کسی سے کوتاہی یا کمی ہوئی یا گناہ ہوا ہے، مثال کے طور پر کسی کو گالی دے دینا، کسی کو برا بھلا کہہ دینا، کسی کی زمین ہڑپ کر لینا، کسی کے اوپر ظلم و زیادتی کرنا، اور بھی بہت سے گناہ ہیں جو لوگوں کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، تو اگر اس سے ہوا ہے کسی انسان کا گناہ، تو چوتھی شرط توبۃ النصوح کے اندر اس انسان سے بھی معافی مانگنا ہے، اس انسان سے بھی معافی مانگنا ہے. حقوق اللہ، اللہ رب العزت معاف کر دیتا ہے، لیکن حقوق العباد اللہ تبارک و تعالی معاف نہیں کرتا، الا یہ کہ بندہ بھی جس سے ہماری کوتاہی اور جس سے ہماری جس کے ساتھ ہمارا معاملہ ہوا ہے، اگر وہ بندہ جب تک معاف نہیں کرتا اللہ معاف نہیں کرتا ہے. تو اس لیے چار
شرطیں توبۃ النصوح میں حقوق العباد سے اگر تعلق رکھتے ہیں معاملات تو ہو جائیں گے، چار شرطیں، اور اگر حقوق اللہ سے تعلق رکھنے والا کوئی گناہ ہے تو اس میں صرف تین شرطیں ہیں، ان تین شرطوں کے ساتھ جو بھی دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرے گا۔ توبۃ النصوح اسی کو قرآن نے ذکر کیا، اور ایسی سچی توبہ کرنے سے انسان کے دل پر لگے ہوئے دھبے یا جس کو اللہ نے کلا بل ران کہا ہے، وہ جو زنگ لگ گیا ہے دل کو، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سچی توبہ کی وجہ سے معاف کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ سقیلا قلبہ، حدیث کے اندر جس کو اللہ کے نبی نے کہا اس کا دل بالکل پاک اور صاف اور سیقل کر دیتا ہے، یعنی اس کو تمام گناہوں سے پاک کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کی فضیلت کو ذکر کرتے ہوئے ایک مقام پر سورۃ النور کی آیت نمبر 31 میں کہا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے مومنو تم تمام کے تمام اللہ کے سامنے سچی توبہ کرو، رجوع کرو اللہ کی طرف اور توبہ کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، تاکہ تم لوگ کامیاب ہو جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سچی توبہ کرنے کے لیے کیوں کہا مومنوں کو؟ اس لیے سچی توبہ وہی شخص کرے گا جس کے دل کے اوپر کالے سیاہ اور دھبے لگے ہوئے ہوں گناہوں کے، اور جس کا نفس خراب ہو چکا ہو، جس کا دل خراب ہو چکا ہو، وہی شخص صحیح معنوں میں سچی توبہ کرنے والا ہے، اور جسے اس بات پر ڈر ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ان گناہوں کی وجہ سے سزائیں دے گا، وہ شخص سچی توبہ کرتا ہے۔ تو اس آیت کریمہ میں توبہ کی فضیلت ذکر کرتے ہوئے اللہ نے کہا توبہ کرنے سے انسان کامیاب ہوتا ہے، اور جو آدمی توبہ نہیں کرتا ہے ایسے لوگ ناکام ہوتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تمام لوگوں کو توبہ کرنے کے لیے جو بات اللہ نے کی ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ توبہ ایک ایسی چیز ہے جس سے انسان اپنے دل کو صاف کر سکتا ہے۔ اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول بتایا جا رہا ہے، جن کے بارے میں ہمارا اور آپ کا عقیدہ اور ہمارا اور آپ کا ایمان اور قرآنی آیات سے ہمارے سامنے واضح کیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن میں اللہ نے کہا انا فتحنا لك فتحا مبینا ليغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تأخر، اللہ کے نبی آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ اللہ رب العزت نے معاف فرما دیے، چاہے وہ چھوٹے گناہ ہو یا بڑے گناہ، ہر طرح کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے معاف فرما دیے۔ لیکن صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول بتاتے ہوئے صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کے نبی نے خود اپنی زبان سے یہ بات کہی، آپ نے کہا یا ایوہ الناس، اے لوگو توبو الی اللہ، اللہ کے سامنے توبہ کرو، استغفار کرو، رجوع کرو، اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ فانی اتوبو الی اللہ فی الیوم 100 مرہ، میں دن بھر میں 100 مرتبہ اللہ رب العزت سے توبہ کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوئی گناہ نہیں، معصوم عن الخطا جن کو کہا گیا، اما انبیاء علیہ السلام سارے کے سارے معصوم عن الخطا، ان سے کوئی گناہ نہیں ہوتا تھا، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ سے پیارے نبی ایک دن میں 100 مرتبہ اللہ سے توبہ کرتے۔ کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو نہیں کرتے تو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، کیونکہ آپ کا دل صاف تھا، آپ سے کوئی گناہ نہیں ہوئے، لیکن اس کے باوجود آپ کا 100 مرتبہ ایک دن میں توبہ کرنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جس آدمی کے دل کے اوپر گناہ کا کوئی دھبا نہیں ہے، اس کا دل خراب نہیں ہے، اس کا نفس خراب نہیں، اس کے باوجود وہ اتنی مرتبہ توبہ کریں، تو امت کے ہر ہر فرد کے اوپر جس سے دن بھر میں سینکڑوں ہزاروں گناہ ہو جاتے ہیں، اور جس کی بنیاد پر دل سیاہ کا سیاہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اس کے اثرات انسان کے چہرے تک بھی نظر آتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمیں اور آپ کو بتاتی ہیں کہ ہمیں اپنے دل کو پاک کرنا ہے، صاف کرنا ہے، اس خرابی سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے دل کو پاک کرنا ہے،
تو توبہ کریں، توبہ کے ذریعے ہم اپنے دل کو پاک و صاف کر دیتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث صحیح مسلم کی روایت ہے، توبہ ہی کے تعلق سے اللہ کے نبی نے فرمایا، من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب اللہ علیہ۔ اللہ تعالیٰ سے جو شخص بھی توبہ کر لیں، سچی توبہ، کب؟ جب تک کہ مغرب سے سورج طلوع نہ ہو جائے، یعنی اللہ تعالیٰ سے انسان توبہ کرتا رہے یہاں تک کہ مغرب سے سورج طلوع ہو جائے۔ اگر مغرب سے جس دن سورج طلوع ہو گیا اس کے بعد کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ ہم جانتے ہیں سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے، اس طرف سے طلوع ہوتا ہے، ادھر جا کر کے غروب ہوتا ہے، یہ مغرب کا حصہ ہے جس طرف قبلہ ہے۔ اللہ کے نبی نے قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بتائی کہ مغرب کی طرف سے سورج نکلے گا۔ جس دن مغرب سے سورج نکلے گا سمجھ لیجئے قیامت واقع ہو گئی اور قیامت آ چکی۔ اب کوئی بھی اگر توبہ کرے گا اس کی کوئی توبہ قبول نہیں ہوگی، اور اگر کوئی آدمی اسلام میں داخل ہونا چاہے گا اب اس کا کوئی اسلام قابل قبول نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک موقع ہمیں اور آپ کو دیا ہے، یہ مہلت دی ہے، یہ ٹائم دیا ہے، یہ وقت دیا ہے کہ ہم مغرب سے پہلے پہلے، یعنی مغرب سے سورج نکلنے سے پہلے پہلے، قرب قیامت سے پہلے، موت سے پہلے، بلکہ ہر دن انسان کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے اور توبہ کرنی چاہیے تاکہ دل بھی پاک رہے، اور جس دل سے ہم اللہ سے ملاقات کرنے والے ہیں اور جس دل سے ہماری کامیابی ہوں گی اس کے بارے میں اللہ نے کہا، اِلَّا مَنَّتَ اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ، جو سلیم صاف ستھرا اور بالکل پاک و صاف دل لے کر کے اللہ کے یہاں آئے گا وہی شخص کامیاب ہونے والا ہے۔ اور جس دل کے اندر کدورت ہوگی، گندگی ہوگی، خرابیاں ہوں گی، گناہ ہوں گے، سیاہ دل لے کر کے جو شخص جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف نہیں کرے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، مغرب سے یعنی قیامت سے پہلے، موت سے پہلے، انسان کو ہمیشہ موت کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ اس کی موت کب آنے والی ہے، اس لیے ہمیشہ ہر لمحہ اللہ سے دعا کرنا چاہیے خاتمہ بالخیر کی، اور اچھی موت کی تمنا اور توقع اللہ رب العزت سے کرنی چاہیے، دعا کرنی چاہیے، اللہ سے گناہوں کی معافی مانگنا چاہیے۔ جو گناہ ہو گئے اللہ اس کے بارے میں ہم تجھ سے سچی توبہ کرتے ہیں اور ہمارے دلوں کو، ہمارے نفس کو، ہمارے قلب کو اللہ صاف کر دیں، پاک کر دیں، تاکہ یہ دل جب ہم اس کو لے کر کے تیرے سامنے آئے تو ہمیں قبول فرما لیں اور ہمیں معاف فرما کر کے ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں۔ تو میرے بھائیو، اس حدیث میں بھی اللہ کے نبی نے توبہ کی فضیلت ذکر کی اور کہا کہ توبہ کرنے سے انسان کا دل پاک ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ عز وجل یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار۔ اللہ تبارک و تعالی رات میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے، پھر وہ اللہ تبارک و تعالی دن میں گناہ کرنے والے، مسیء جس کو گناہ کرنے والے کہہ سکتے ہیں، جو دن میں جن لوگوں نے گناہ کیے ہیں وہ لوگ توبہ قبول کرنے کے لیے یا توبہ کے لیے وہ لوگ ہاتھ اٹھاتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرماتا ہے اور انہیں معاف فرماتا ہے۔ وَيَبْسُطُ يَدَهُ بِالنَّهَارِ، اور رات میں جو لوگ گناہ کرنے والے ہیں، جو لوگ رات میں گناہ کر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ دن میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے اور کہتا ہے کہ جس نے بھی گناہ کر لیے ہوں، جس سے گناہ ہو گئے ہوں، وہ معافی مانگ لے، اپنے توبہ کر کے اپنے دل کو صاف کرا لے اور پاک کرا لے۔ حتی تطلع الشمس من مغربها، یہ سلسلہ اللہ رب العزت کا توبہ کی قبولیت کا، اللہ کب تک توبہ قبول کرے گا؟ جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے، یعنی قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ جیسے ہی مغرب سے سورج طلوع ہوگا اس کے بعد کسی کی بھی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی نے بتایا کہ ایک آدمی جو رات میں گناہ کرتا ہے،
اس کی توبہ اللہ رب العزت صبح ہونے کے بعد اگر وہ صبح توبہ کر لیتا ہے اللہ سے تو معافی مانگ لے تو اللہ اسے معاف فرما دیتا ہے، توبہ قبول کر لیتا ہے۔ اگر کسی نے دن میں پورے دن میں گناہ کیے، اللہ تبارک و تعالی رات میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے اور کہتا ہے جو بھی آدمی مجھ سے معافی مانگنا چاہتا ہے، توبہ کرنا چاہتا ہے، مانگ لے، میں اس کی توبہ کو قبول کروں گا، اس کو معاف فرما دوں گا۔ تو اللہ کتنا رحم کرنے والا ہے، کتنا مہربان ہے۔ ہم سوچ سکتے ہیں اس حدیث سے کہ اللہ تبارک و تعالی اور ہاتھ کا پھیلانے کا مقصد اللہ کی رحمت کا کشادہ ہونا، یعنی اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے کہ گنہگاروں کو بھی اللہ تبارک و تعالی وہ اپنی رحمت خاصہ میں جگہ دیتا ہے، اور سچی توبہ کر لیں تو اللہ ان کو معاف فرما کر ان کے دل کو پاک صاف کر دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں اگر دن میں ہوا ہے گناہ تو رات میں معافی مانگ لینا چاہیے سونے سے پہلے، اور اگر رات میں ہوا ہے تو اٹھنے سے پہلے پہلے صبح ہوتے ہی معافی مانگ لینی چاہیے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اب رات میں گناہ کیا کریں گے اور صبح معافی مانگ لیا کریں گے، اور دن میں گناہ کر لیا کریں گے رات میں اٹھ کر کے معافی مانگ لیا کریں گے، یہ مطلب نہیں ہے۔ یعنی ایک انسان ہے، انسان گناہوں کا پتلا ہے، اس سے گناہ ہو جایا کرتے ہیں۔ اگر گناہ ہو گئے دن میں تو رات میں یا اسی وقت معافی مانگ لیجئے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یہ اتنا جامع کلمہ ہے، اتنی جامع دعا ہے، اگر کوئی آدمی جنگ سے بھی بھاگ گیا ہو، اللہ جیسے جنگ سے بھاگنے والے کی معافی نہیں ہے، اللہ ایسے لوگوں کو معاف نہیں کرے گا، لیکن اگر کوئی آدمی جنگ سے بھاگا ہوا اس نے بھی توبہ سچی کر لی اور یہ دعا پڑھی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو جب بھی کبھی گناہ ہو جائے، کرنا نہیں چاہیے، اگر ہو جائے انسان ہونے کے ناطے، تو یہ دعا ضرور پڑھے۔ اسی طرح سے ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، یہ دعا پڑھے۔ نماز میں کوتاہی مسلسل ہو رہی ہے تو رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، یہ دعا پڑھیں۔ اگر بال بچے آپ کا ساتھ نہیں دے رہے، لائف میں بہت ٹینشن ہے، تو ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، یہ دعا کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ گھریلو معاملات آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے، حل ہو جائیں گے۔ یہ شرط ہے خود بھی حلال روزی کھائیں اور اپنے گھر والوں کو بھی حلال روزی کھلائیں، کیونکہ حرام روزی کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی دعائیں قبول نہیں کرتا۔ پھر ہم کہیں گے اتنے سارے نسخے تو امام صاحب بتا دیے اور اتنی مرتبہ میں دعا کرتا ہوں پھر بھی دعا قبول نہیں ہوتی، اس کا کوئی اثر نظر نہیں آتا، تو وہ امام صاحب کی غلطی نہیں ہے، پھر آپ کو اپنا بیک گراؤنڈ چیک کرنا ہوگا، ہمیں اپنا بیک گراؤنڈ چیک کرنا ہوگا، کہیں غلط پیسہ مال تو نہیں آ رہا، حرام مال سے کھایا اور کھلایا گیا، ہمارے پیٹ میں جو بھی ہے پرورش پا رہا ہے، باڈی میں لگ چکا ہے وہ خون، اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ 40 دنوں تک انسان کی عبادت قبول نہیں کرتا۔ اور عبادت میں دعا بھی ہے، الدعاء هو العبادة، سنن ترمذی کی صحیح روایت، اللہ کے نبی نے فرمایا دعا عبادت ہے، دعا عبادت ہے۔ اس لیے ہر عبادت کی قبولیت کے لیے جو بنیادی 2 شرطیں ہیں کہ اخلاص اللہ کے لیے کیا جائے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کیا جائے، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ وہ بندہ موحد ہو، توحید پرست ہو، اس کے ساتھ ساتھ اس کی رزق، اس کی روزی، اس کا کھانا اور پینا، اس کی خوراک پاک ہو، پاک ہونا چاہیے۔ اگر ناپاک ہے، خبیث اور غلیظ، یا رزق جو ہے حرام ہے، تو اللہ تبارک و تعالی ہماری عبادتوں کو قبول نہیں کرتا۔ تو یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اسی طرح سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا، آخری حدیث ہے، اللہ اشد فرحاً، کتنا خوش ہوتا ہے جب بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے اور اپنے دل کو پاک اور صاف رکھنے کی کوشش کرتا ہے اور پاک و صاف کرتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، تو اللہ کتنا خوش ہوتا ہے۔ حدیث سماعت فرمائیے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اللہ اشد فرحاً، اللہ اکبر، بتوبت عبده المؤمن من رجل في ارض
دویتن مہلکتن، ایک آدمی جو اللہ سے سچی توبہ کرتا ہے ایک مومن، اس سے اللہ کتنا زیادہ خوش ہوتا ہے اس ایک آدمی کے مانند جو کسی چٹیل میدان میں اپنی سواری اور اپنے توشے کے ساتھ آرام کر رہا ہو اور اچانک اس کی آنکھ لگے اور اچانک آنکھ لگتے کے ساتھ اس کا مال، اس کی سواری، اس کا توشہ، اس کا کھانا پینا جو لے کر کے چلا تھا، چٹیل میدان میں کوئی کسی کا سہارا نہیں ہوتا، پرسان حال نہیں ہوتا، کوئی اس کو اٹھا کر کے لے جائے، غائب ہو جائے، اب وہ آدمی جس کی سواری اس کا سہارا تھی، اس کا کھانا پینا، اس کا جو توشہ تھا وہ اس کا سہارا تھا، وہی اب غائب ہو گیا تو وہ اس کے لیے کوئی چیز سہارا نہیں ہے۔ اب وہ آدمی جائے گا، تھوڑی دیر ادھر ادھر ہاتھ پیر مارے گا، دیکھے گا کہیں نظر آ جائے، اگر نظر نہیں آئے تو پھر وہ تھک ہار کر کے اسی اپنی جگہ پر جہاں وہ لیٹا تھا، جہاں سے غائب ہوئی ہے، وہاں آ کر کے لیٹ جائے گا۔ اللہ کے اوپر بھروسہ، جانے دو، اگر قسمت میں ہوگا تو آئے گی، نہیں ہے تو نہیں آئے گی، یہ کر کے وہ آدمی سو جاتا ہے مثال کے طور پر۔ پھر اس کی آنکھ کھلتی ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی جو سواری غائب ہوئی تھی وہ اپنی سواری کو ہو بہو وہاں پر اسی حالت میں دیکھتا ہے جس حالت میں اس کی سواری پہلے تھی، یعنی اس کے اوپر اس کا توشہ بھی ہے، اس کا کھانا اور پینا بھی ہے، اس کی سواری بھی بالکل صحیح سالم ہے۔ تو آدمی کتنا خوش ہوتا ہے، سبحان اللہ، جتنی خوشی اس بندے کو نہیں ہوتی اس سے کئی گنا زیادہ اللہ رب العزت کو ایک بندے کی توبہ سے خوشی ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، اگر ہم سے گناہ ہو گیا، ہم معافی مانگ رہے، اللہ ہمارے دلوں کو صاف کر دے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، بڑے گناہ ہو جائے یا چھوٹے گناہ ہو، یہ دعا کثرت سے پڑھنا چاہیے۔ خاص کر کے اگر آپ ہم میں سے، تجربے کی بات میں آپ کے سامنے رکھوں، اگر نفل نمازوں میں یا سنتوں میں اگر 3 بار آپ نے اس دعا کو پڑھ لیا، دعا کرتے ہوئے اس یقین کے ساتھ کہ اللہ مجھے معاف فرما دے گا، یقین ضروری ہے، عقیدہ اور یقین دونوں چیزیں، کہ اللہ مجھے معاف فرما دے گا، انشاءاللہ آپ اس کا اثر بہت ہی جلد نظر آئے گا، آپ کے اوپر دکھے گا، اور اس کے بعد یقین ہو جائے گا کہ واقعی مجھ سے جو گناہ ہوا اللہ مجھے معاف فرما چکا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے ایک بار معافی مانگ لیا اب مجھ سے گناہ ہی نہیں ہوا، یہ ہم دیکھتے ہیں سوچتے ہیں، لیکن ہمارے نبی کا معمول 100 مرتبہ جو توبہ کرنے کا ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ انسان کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے توبہ استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ جیسے اب میں نے اس سے پہلے شاید کسی درس میں گنایا تھا کہ ہم کتنی مرتبہ استغفار کرتے ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، ہر 5 وقت کی نماز میں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کتنی مرتبہ پڑھتے ہیں؟ 3 مرتبہ پڑھتے ہیں، 5 × 3 = 15۔ اگر کوئی آدمی اس کے ساتھ ساتھ 12 رکعت سنت پڑھتا ہے اور 12 رکعتوں کے بعد یعنی کہ 2-2 کر کے پڑھتا ہے، تو بہرحال یہ 12 رکعت کو اگر ہم 3 سے ضرب دے دو کتنا بن جائے گا؟ 12 × 36، تو 36 × 15 = 51، 51، تو 51 مرتبہ تو ہمیں خالی اسی میں حاصل ہو گیا استغفار، صرف 12 رکعت اور 5 فرض نماز، اشراق پڑھ لیے 2 رکعت، اس میں 3 مل گیا ہمیں، کتنے ہو گئے؟ 54 ہو گئے۔ اور اگر ہمیں اور موقع دی، اللہ نے توفیق دی، عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھنے کی فضیلت ہے، جس نے پڑھ لیا اللہ اس کو اپنی رحمت میں داخل کر دیتا ہے اور اس کو رحمت مل جاتی ہے، تو 4 پڑھ لیے 2-2 کر کے تو 6 اور بن گئے، کتنے ہو گئے؟ 60 ہو گئے، 60 بن گئے۔ اچھا، استغفار 60 مرتبہ ہو گیا۔ اور اگر کوئی آدمی ظہر کے بعد جو صرف 2 پڑھتا ہے تو وہ فضیلت تو روزانہ جو جنت ملنے والی ہے، جنت میں گھر، اس کے ساتھ ساتھ اور مزید 2 پڑھ لے تو اللہ کے نبی فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم جہنم اس کے اوپر حرام، جہنم اس پر حرام، 2 پڑھ لیے تو اور 3 مرتبہ استغفار ہو گیا، 63 مرتبہ آپ کا اتنے میں ہو گیا۔ اب ہمیں وتر بھی تو پڑھنی ہے، وتر 3 ہے، اگر 2 رکعت پہلے پڑھے پھر 1 رکعت پڑھے تو 6 اور ہو گیا، تو 69 مرتبہ ہو گیا۔ اس کے بعد اگر کوئی آدمی تہجد پڑھتے ہیں تو تہجد کی نماز 2 سے لے کر کے 8 رکعت تک ہے،
اگر کسی نے دو پڑھی تو اس کو تین مرتبہ اور مل گیا تو 72 ہو گیا، اور اگر آٹھ و آٹھ رکعت پڑھ لے تو آٹھ تیا 24، تو تقریباً 80 سے بھی زائد مرتبہ استغفار کا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 مرتبہ یا 70 مرتبہ سے زیادہ ایک حدیث میں، اور اس حدیث میں 100 مرتبہ کا تذکرہ ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن میں 100 مرتبہ یا اس سے بھی زیادہ مرتبہ استغفار کرتے تھے، جبکہ آپ کے کوئی گناہ نہیں تھے، آپ معصوم عن الخطا تھے۔ ہم گنہ گار ہیں تو ہمیں کتنی مرتبہ کرنا چاہیے؟ بے حساب کرنا چاہیے۔ تو یہ تو ہم استغفار کو گنائے ہیں، اسی طرح ہم نماز میں دونوں سجدوں کے درمیان پڑھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں؟ رب اغفر لی۔ کتنے سجدے آتے ہیں؟ 5 فرض نماز میں 10 سجدے ہیں جی، 5 نمازوں میں نہیں، 10 نہیں، 4 2 رکعت والی میں 4 سجدے، 2 رکعت والی میں 4 سجدے، 3 رکعت والی میں 6 سجدے، اور 4 رکعت والی میں 8 سجدے جی۔ تو 4 والی 3 ہے، 8 تیا 24 وہ ہو گئے۔ اچھا، اس کے علاوہ ہمارے پاس 3 والی 1 ہے، 2 والی 1 ہے، تو ٹوٹل کتنے سجدے ہو گئے ہمارے؟ جی کتنے ہو گئے؟ تقریباً آپ 30 سے زائد مرتبہ صرف نماز کے دوران رب اغفر لی آپ پڑھتے ہیں، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہم اللہ سے استغفار مانگتے ہیں، طلب کرتے ہیں، بخشش مانگتے ہیں۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ 100 سے بھی زائد مرتبہ ہم استغفار کر رہے ہیں۔ اگر یہ یقین ہو کہ اللہ ہمیں ضرور معاف فرما دے گا، اور یقین ہونا چاہیے، اسی یقین کے ساتھ ہمیں استغفار کرنا چاہیے، تو ایکسٹرا ٹائم دینے کی بھی ضرورت نہیں، میں جو گنا رہا ہوں اس لیے کہ جو کام ہم کر رہے ہیں اسی کو سمجھ کر کے کریں، انشاءاللہ اس کا بہت زیادہ بینیفٹ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے اتنا زیادہ خوش ہوتا ہے جو سچی توبہ کرتا ہے۔ جو آدمی کسی کا سامان گم ہوا ہو اور اسے مل جائے، پھر وہ اس کی خوشی کا عالم تو یہ ہے کہ بس وہ کچھ بتا نہیں سکتا، اس سے بھی کئی گنا زیادہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ تو یہ پہلا طریقہ تھا یا پہلا سبب ہے، یہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے انسان اپنے نفس کو، اپنے دل کو پاک اور صاف کرتا ہے۔ اس کے بعد اور 3 ہیں، انشاءاللہ باری باری ان کو بھی ذکر کیا جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نفس کی اصلاح اور تعدیب اور اسے صحیح کرنے کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اس دنیا میں جب تب اللہ تعالیٰ قائم رکھے، ایمان کی حالت پر رکھے، اور خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔